السلام علیکم، میں ہوں ثاقب طارق اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ آج ہی ہمارا فریج خراب ہو گیا تھا، جو کہ ہم نے نزاکت بھائی کو کال کی ہے۔ یہ ان کا تعلق ڈوک بازار سے ہے اور یہ آئے ہیں جی ہمیں فریج ٹھیک کر کے دینے کے لیے۔ اور فریج کا کمپریسر خراب ہو گیا تھا، جس وجہ سے کولنگ نہیں کر رہا تھا، اور ہم نے نزاکت بھائی کو کال کیا ہے۔ یہ ابھی جی نزاکت بھائی آئے ہیں، یہ کمپریسر نیا لگا کے دیں گے۔ یہ نزاکت بھائی ابھی اس کی صفائی کر رہے ہیں، اچھے سے صفائی کریں گے نالیوں کی، تاکہ اچھی سی کولنگ کرے۔ اور فریج کا بھی قصور نہیں ہے، تقریباً فریج کو بھی 30-32 سال ہو گئے ہیں، ابھی پہلی دفعہ خراب ہوا ہے۔ اور یہ جی نزاکت بھائی ابھی یہ ساری صفائی ایک دفعہ اچھے سے کریں گے، تسلی سے کام کریں گے، اور اس کے بعد پھر کمپریسر فٹنگ کریں گے۔ کمپریسر کی فٹنگ بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ جی ابھی صفائی کر رہے ہیں، جو کہ کوئی نالی شالی بند ہو تو وہ صاف ہو جاتی ہے، کیونکہ پھر کوئی نالی اکثر ایسا ہے، یہ بہت تسلی سے کام کرنا پڑتا ہے۔ کوئی ایک نالی بھی بند ہو جائے نا، فریج کولنگ نہیں کرتا پھر۔ یہ جی ابھی کمپریسر فٹ ہو رہا ہے۔ نزاکت بھائی ابھی کمپریسر جو فریج کا خراب تھا وہ ابھی فٹ کر رہے ہیں، اور آپ کو آگے اور بھی چیک کراتے ہیں جی۔ یہ جی فٹنگ ہو رہی ہے کمپریسر کی۔ آپ نے چینل کے ساتھ جڑا رہنا ہے، آپ نے دیکھنا ہے کہ جی کیسے فٹنگ ہوتی ہے، کیسے کام ہوتا ہے، تاکہ آپ لوگوں کا بھی یہ کام ہو، آپ لوگ بھی آپ خود پاس بیٹھ کے مکینک سے اچھی اور تسلی سے کام کرا سکے۔ یہ جی ابھی اس کی فٹنگ ہو رہی ہے کمپریسر کی، اور یہ نزاکت بھائی کا ایڈریس ہے۔ یہ جی تقریباً اے سی کا، فریج کا، اور واشنگ مشین ہو گئی، ایئر کولر ہو گیا، یہ سب ان مشینوں کا کام کرتے ہیں اور تسلی سے کام کر کے دیتے ہیں۔ یہ جی فٹنگ کر رہے ہیں، یہ ابھی نالیاں ویلڈ کر رہے ہیں، اور یہ نالیاں ویلڈ کر کے تسلی سے کام کرنا پڑتا ہے، کیونکہ ایک نالی کا بھی کوئی لیکیج ہو جائے نہ رہ جائے، اور ساری گیس لیک ہو جاتی ہے جی۔ گیس کیونکہ بہت تسلی سے کام کرنا پڑتا ہے، پھر فریج کولنگ بھی نہیں کرتا۔ اور یہ جی ابھی ویلڈ ہو رہی ہیں نالیاں اس کی، اس کے بعد ابھی یہ اچھی طرح ویلڈ کریں گے، اس کے بعد ابھی گیس فل کریں گے کمپریسر میں۔ اور یہ ہم نے جی الحمدللہ جاپانی کمپریسر لگوا رہے ہیں جی، تاکہ آپ لوگ بھی ایک دفعہ ہی کام کروایا کریں، کیونکہ جو سستی چیز ہوتی ہے وہ جی تقریباً بہت چل جائے 2 سال چل جاتی ہے، 3 سال چل جاتی ہے زیادہ سے زیادہ، وہ پھر خراب ہو جاتی ہے۔ جس کی وارنٹی ہو، اور وہ انشاءاللہ جی آپ کو 5-6 سال تو آپ کو ٹینشن ہی نہیں ہوگی، خراب ہی نہیں ہوگی۔ اور یہ جی ابھی نالیاں ویلڈ ہو رہی ہیں، اور یہ جی میں نے ابو سے بولا ہے کہ ابو جی ہم نیا فریج لے لیتے ہیں، یہ اس کا کمپریسر خراب ہو گیا، جتنا کمپریسر پہ خرچہ کرنا ہے اتنا فریج نیا لے لیتے ہیں۔ لیکن ابو آپ کو پتہ ہے پرانے بندے ہیں، ان کو ایکسپیرینس بہت ہے ماشاءاللہ۔ وہ کہتے ہیں کہ جو نیا آیا نا اس سے 1000 درجے بہتر ہے یہ پرانا۔ اور نزاکت بھائی نے بھی ہمیں یہی مشورہ دیا کہ نئے سے یہ 1000 درجے بہتر ہے۔ اور یہ جی ابھی گیس کی فلنگ ہو رہی ہے، ابھی گیس فل ہو رہی ہے بیچ میں۔ اور یہ جی نزاکت بھائی کا ایڈریس جو آپ کو میں بتاتا چلوں کہ یہ تلگنگ میں ان کی بڑی دکان ہے، بہت بڑی دکان ہے۔ آپ لوگ بھی اگر فریج ٹھیک کرانا چاہتے ہیں، اے سی ٹھیک کرانا چاہتے ہیں، ایئر کولر ٹھیک کرانا چاہتے ہیں، اور جو چیز مرضی ٹھیک کرانا چاہیں، آپ لوگ نزاکت بھائی کو کال کریں، انشاءاللہ جی آپ لوگوں کو تسلی سے کام کر کے دیں گے جی۔ اور یہ جی ابھی گیس فل ہو رہی ہے، گیس فل ہوتی ہے اس کے بعد آپ کو میں دکھاتا ہوں جی اچھی طرح انشاءاللہ جی کولنگ۔ آج کی ویڈیو یہاں پر کرتے ہیں اینڈ، امید ہے جی آپ کو پسند